बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात कर रहे हैं कि हम कैसे एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजारें और कैसे वो चीज़ें जो हिर्स है, लालच है, हमारे अंदर ऐसी ख्वाहिशात हैं जिन्होंने हमें बेचैन किया हुआ है, जो हमें सुकून से नहीं रहने देती ज़िंदगी में, उनसे हम कैसे छुटकारा हासिल करें और कैसे वो नेमतें और वो चीज़ें हासिल करें कि हम एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकें। क्योंकि ये पुरसुकून ज़िंदगी के मुतलाशी जो लोग हैं उनके लिए ये वीडियो है कि वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो तब्दील करने से आप अपनी सोच को तब्दील करने से आप एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। क्योंकि जो ला हासिल चीज़ें हैं वो हासिल का भी लुत्फ़ नहीं उठाने देती, वो आपको बेचैन रखती हैं, परेशान रखती हैं और वो आपको अंदर से एक चीज़ आपके अंदर पैदा करती हैं, फ्रस्ट्रेशन पैदा करती हैं कि ये मेरे पास नहीं है, वो मेरे पास नहीं है, ये जो है वो कैसे मिलेगा, वो कैसे मिलेगा, वो मिलता है तो वो रह गया है, और फिर दूसरों के साथ मुकाबला और स्टेटस और ये वो सारी बातें हैं जिससे हम मरीज़ बन जाते हैं, जिससे हम मेडिसिन लेते हैं, हॉस्पिटल्स में जाते हैं, साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं और अल्टीमेटली अपनी वो जो चीज़ें मौजूद हैं हमारे पास उनका भी हम लुत्फ़ नहीं उठा पाते, उनसे भी हम फ़ायदा नहीं उठा पाते, बल्कि हम खसारे में रहते हैं। इसके लिए याद रखिएगा कि जो ज़रूरत है वो तो फ़कीरों की भी पूरी हो जाती है, लेकिन जो ख्वाहिशात हैं वो बादशाहों की भी पूरी नहीं होती। तो आज हम बात करेंगे जी कि एक मज़दूर कैसे एक बादशाह से बेहतर ज़िंदगी गुजार रहा है, और उसके लिए मैं थोड़ा सा कंपैरिजन करके एक आपको बताऊंगा और उसके बाद कुछ ऐसी ज़रूरी बातें आपसे शेयर करूंगा जो अगर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर इन रूल्स को ले आएँ, अपनी इन उसूलों को ज़िंदगी के अंदर लेकर आ जाएं, तो आपकी ज़िंदगी में सुकून भी आ जाएगा, नेमतों में इजाफा भी हो जाएगा और आप एक अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे। तो सबसे पहले याद रखिएगा कि जो बादशाह थे पुराने ज़माने के, उनके पास क्या था और एक आज के मज़दूर के पास क्या है। क्योंकि इंसान किसी हाल में खुश नहीं होता, ये जो नाशुक्री वाली सिफत है, ये जो हासिल है वो भी ख़त्म हो जाता है, और जो शुक्र वाली सिफत है, जो हासिल है उसका भी मज़ा आता है, उससे भी फ़ायदा होता है, उसको भी इंजॉय करता है और उसकी और चीज़ों में इजाफा होता जाता है। तो ये एक सिफत है जो अपने अंदर लेकर आनी है। इसके लिए मैं ये कंपैरिजन आपको दे रहा हूँ कि जो बादशाह था, एक किसी दौर के बादशाह थे, उनके पास क्या था जो और आज के मज़दूर के पास क्या है। बादशाह के पास आप जानते हैं कि उसको अगर ठंडी हवा चाहिए थी तो उसके लिए कोई एयर कंडीशन नहीं था, कोई पंखा नहीं था, वो एक जालर सा था जो एक बंदा उठा के उसको हिला रहा होता था। आज एक आम मजदूर के पास कम से कम एक अच्छा पंखा ज़रूर है जो उसको उससे कई गुना ज़्यादा ठंडी हवा देता है। एक बादशाह के पास जो पानी था पीने के लिए या चीज़ें ठंडी करने के लिए क्या ऑप्शन थी, वो एक मिट्टी का घड़ा था जिसको वो सब कुछ समझता था और वो उस पर भी खुश था। और आज एक आम बंदे के घर के अंदर भी फ्रिज मौजूद है किसी न किसी कंडीशन का, और उसके अंदर वो ठंडे से ठंडा पानी और चीज़ें और वो सारे लुत्फ उससे उठा रहा है। एक बादशाह के पास जो है सोने के लिए जिस तरह का बिस्तर था या जो फैसिलिटीज़ थे, आज के आम बंदे के पास उससे कहीं अच्छी चीज़ें मौजूद हैं। एक बादशाह अपने सफ़र के लिए जानवर का इस्तेमाल करता था। एक घोड़े के ऊपर वो एक जगह से दूसरी जगह कितनी मशक्कत के साथ, कितनी तकलीफ के साथ मुख्तलिफ मौसमों में सफ़र करता था। लेकिन आज आपके पास फैसिलिटीज़ हैं। अगर अपने पास बाइक नहीं भी है तो आप एक छोटा सा टिकट लेकर वैन में और गाड़ियों में कितनी बेहतरीन किस्म की सवारी जो बादशाह ख्वाब में भी नहीं देख सकता था, वो आप उसको एंजॉय कर रहे हैं। एक बादशाह ने अगर कहीं मैसेज भेजना है तो शायद वो मीलों दूर मैसेज भेजने के लिए कई दिन लगते थे, उसको एक शख्स को भगाता था, और कितना मुश्किल था उसके लिए अपने प्यारों का या दूसरों के हालात जानने का, अपनी फौज के बारे में जानने का। आज एक मजदूर एक सेकंड में दुनिया के दूसरे कोने के अंदर बात कर सकता है, और ये फैसिलिटीज तो ऐसी अनगिनत फैसिलिटीज हैं जो बादशाह तसव्वुर नहीं कर सकता था जो आज एक मजदूर के पास है। लेकिन हम फिर भी नाखुश हैं, बादशाहों से बेहतर फैसिलिटीज होने के बावजूद हम नाखुश हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह जानिए कि वो ये नहीं है कि वो चीज़ें हमारे अंदर कम हैं। प्रॉब्लम ये है कि हम वो नहीं देखते जो हमारे पास है, हम उस पर फोकस करते हैं जो हमारे पास नहीं है। तो इसके लिए दो फार्मूले याद रखिएगा। पहला फार्मूला, तो अगर आप उसी हाल में खुश रहना चाहते हैं तो फिर याद रखिएगा कि जब आप नेमतों को और चीज़ों को देखते हैं तो अपना कंपैरिजन, अपना मवाजना अपने से नीचे वाले शख्स से करें, तो फिर आपको बड़ा सुकून मिलेगा। जब आप रो रहे हैं कि मेरे पास बाइक नहीं है, गाड़ी नहीं है, तो उस शख्स को देखें जिसके पास टांगे भी नहीं हैं, उस माजूर को देखें जो बीक का कटोरा लेकर एक पुल के ऊपर बैठा हुआ है, उस शख्स को देखें जो कोमे की हालत में 10 साल से किसी हॉस्पिटल में पड़ा है, उस बंदे को देखें जो 15 साल से किसी जेल में पड़ा है, उस बंदे को देखें जिसके पास
ایک وقت کا کھانا کھانے کے لیے نہیں ہے، بیماریوں میں مبتلا ہیں، جب ایسے لوگوں کو آپ دیکھیں گے تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ اس نے مجھے صحت، اور جب گننا شروع کریں گے نعمتیں تو آپ گنتے تھک جائیں گے، اللہ کی نعمتیں کم نہیں ہوں گی، چاہے وہ آنکھیں ہیں، چاہے وہ زبان ہے، چاہے وہ دل ہے، چاہے وہ آپ کے جو گردے ہیں، جو آپ کے جسم کے اندر جو آپ کے فنکشنز کو چلا رہے ہیں، جب کسی ایک میں تھوڑا سا پرابلم آ جائے، ایک سٹینٹ ڈالنا پڑ جائے، پھر پتہ چلتا ہے اللہ کی نعمتوں کا کہ اس نے بغیر حساب کے کیا کیا۔ یا جو آپ سانس لے رہے ہیں، صرف اس کی آپ میجرمنٹ کر لیں کہ اگر آکسیجن خرید کر آپ کو سانس لینا پڑے، ہر وقت آکسیجن لگانی پڑے آپ کو، تو آپ کو اگر 50-60 سال کی زندگی ہے تو یقیناً 50 سے 60 کروڑ روپے کا خرچہ صرف اس سانس لینے کے لیے آپ کو چاہیے۔ تو پھر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اللہ نے مجھے کیا کچھ عطا نہیں کیا۔ تو یاد رکھیے گا، جب کمپیریزن کریں تو نمبر 1 جو آپ کے پاس ہے اس کو دیکھیں، نمبر 2 جو آپ سے نیچے ہیں ان کے پاس وہ نعمتیں نہیں ہیں ان کو دیکھیں، تو شکر کی کیفیت پیدا ہوگی۔ لیکن جب اچھائی کو دیکھنا ہو، اپنی خوبیوں کو دیکھنا ہو، اپنی لرننگ کو دیکھنا ہو، اپنی عبادتوں کو دیکھنا ہو، تو پھر اپنے سے آگے والے کو دیکھیں، اپنے سے بہتر والے کو دیکھیں، اس سے احساس پیدا ہوگا کہ مجھے ابھی اور آگے جانا، اس کی حرص پیدا کریں، آگے بڑھنے کی، لرننگ کی، عبادات کی، اچھائی کی، وہ حرص پیدا کریں، وہ لالچ پیدا کریں۔ جب اس سے مقابلہ کریں گے تو وہ آپ کو آگے لے کے جائے گا، جس سے آپ کی نعمتوں میں اور ساری چیزوں میں، دنیا میں، آخرت میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا، بہت زیادہ آسان ہو جائے گا یہ سارا معاملہ آپ کے لیے۔ تو یاد رکھیے گا، پہلی چیز میں نے آپ کو بتا دی۔ دوسری بات کہ آپ وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں جو آپ کے پاس نہیں ہے، تو یاد رکھیے گا کہ جو آپ کو کبھی نہیں ملا، اس کے حصول کے لیے آپ کو وہ کرنا پڑے گا جو آپ نے کبھی نہیں کیا۔ یہ بڑا سادہ سا اصول ہے کہ جو نہیں ملا اس کے حصول کے لیے وہ کرنا پڑے گا جو نہیں کیا آج تک آپ نے۔ اگر آپ وہی روٹین کی زندگی گزار رہے ہیں اور اسی زندگی کے اندر چاہ رہے ہیں کہ یہ چیزیں بڑھ جائیں، نعمتیں بڑھ جائیں، تو پھر ایسا نہیں ہونے والا۔ آپ کو کچھ بدلنا پڑے گا، آپ کو وہ کچھ نیا کرنا پڑے گا۔ آپ اپنے ارد گرد موجود چیزوں میں مواقع ڈھونڈیں۔ اللہ نے نشانیاں بھی رکھی ہیں، مواقع بھی رکھے ہیں۔ آپ کے پاس یہ جو موبائل فون ہے، جس میں یہ لیپ ٹاپ جو ہے، جس میں آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر ہزارہ اپرچونٹیز ہیں آپ کی زندگی بدلنے کی، آپ کی لرننگ کی، آپ کی ڈیولپمنٹ کی، آپ کی اسکل کی، آپ کی ارننگ کی، آپ کی گرومنگ کی، آپ کی پرسنل گرومنگ کی، آپ کی علم کے اندر اضافے کی، آپ کے نئی مواقع تلاش کرنے کی، آپ کے نئے لوگوں سے کنیکشن ڈیولپ کرنے کی، آپ کے پیسے کمانے کا، سب موجود ہے اس کے اندر۔ اس کے اندر مواقع تلاش کریں۔ جب تلاش میں نکلیں گے تو ہزار آپشنز آپ کو مل جائیں گی، لیکن تلاش کر کے رک نہ جانا، جو تلاش کیا ہے اس کے اوپر عمل کرنا، تو زندگی کے اندر بہت بڑی تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی۔ تو اسی طرح اپنے ارد گرد دیکھیں، رشتے داروں میں دیکھیں، دوستوں میں دیکھیں، جگہوں میں دیکھیں، جب اپرچونٹیز تلاش کرنے نکلیں گے تو بہت کچھ آپ کو مل جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کرتا ہے، اس نے آپ کے ارد گرد یہ ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں۔ اور اب آگے چلیں، آگے یاد رکھیے گا کہ جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں صرف نعمتوں کی وجہ سے، کوئی نعمت آپ کے پاس ہوتی ہے، وہ لینے کے لیے آپ کے پاس آتے ہیں، تو وہ نعمتیں حاصل کریں اور اس کے بعد وہ نعمتیں بانٹنا شروع کریں۔ جو نعمت چاہتے ہو آپ کو ملے، وہ بانٹنا شروع کر دیں۔ یہ جو ہم وظائف کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نام کے ذکر کرتے ہیں، یا رزاق، یا کریم، یہ یاد رکھیے گا کہ ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ صرف پڑھتے رہیں، پڑھنے کی اپنی برکت ہے۔ ان کا مقصد ہے کہ اس کے اندر اللہ نے کوئی پیغام رکھا ہے کہ آپ بھی کریم بنو، آپ بھی رحیم بنو، اپنے اندر رحم دلی پیدا کرو، اپنے اندر جو ہے وہ دوسروں کی زندگی آسان کرنے والی صفات پیدا کرو، دوسروں کے رزق بڑھانے والی صفات پیدا کرو۔ جب آپ دوسروں کے لیے وہ چیزیں سلیکٹ کرو گے تو اللہ تعالیٰ خود بخود آپ کے لیے سلیکٹ وہ چیزیں آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گی۔ جو بانٹنا شروع کر دو گے وہ آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا۔ تو لہٰذا صرف وظیفے نہیں کرنے، صرف تکرار نہیں کرنا، صرف باتیں نہیں کرنی، وہ اپنی زندگی میں عملی طور پر لانا شروع کر دیں، آپ کی زندگی کے اندر تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی۔ یاد رکھیے گا، خواہشات پریشان کرتی ہیں، مقصد کامیابی کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ تو خواہش سے نکلیں، مقصد کی طرف آئیں۔ مقصد وہ ہوتا ہے جس کو آپ نے پراپرلی میجرمنٹ کے بعد ڈیسائیڈ کیا، پلان کیا اور اس کے اوپر ایکٹ کیا ہے۔ تو اپنی زندگی کے اندر خواہشات نہیں، مقصد لے کر آئیں۔ تو اپنے اندر، اپنے باہر، ارد گرد دیکھیں، ڈھونڈیں، وہ سب موجود ہے جو جس کی تلاش میں آپ ہیں۔ صرف آپ کو اس کے لیے کوشش کرنی ہے۔ جو ہے اس پہ غور کریں، جو نہیں ہے اس پہ نہیں، جو ہے پہلے اس پہ شکر ادا کریں، اور جو نہیں ہے اس کے حصول کے لیے جو کنڈیشنز ہیں، جو کرائیٹیریا ہے، اس کو فالو کریں۔ خالی جو ہے سوچوں سے اس سے فرسٹریشن، ٹینشن، پریشانیاں آتی ہیں، اس سے زندگی نہیں بدلتی۔ اور دیکھیں کہ وہ لوگ جو
مشکل میں زندگی گزار رہے ہیں ان کو دیکھیں، پھر ان کی زندگیاں آسان بنانا شروع کر دیں، آپ کی زندگیاں خود بخود بدلنا شروع ہو جائیں گی۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔